करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अमजद इकबाल है। जी मोहतरम जो साहब। सर एक सवाल है ये मेराज शरीफ के बारे में। तो इसमें ये है कि कुछ लोग वगैरह रोज़ा रखते हैं, तो कुछ वो कहते हैं, कुछ कहते हैं वो शौबान की 14-15 को, और कुछ इसमें कहते हैं कि अमाल पेश होते हैं, या ये क्या है? तो कुरान और सुन्नत की रोशनी में अगर थोड़ी इंशाअल्लाह। वैसे तो ना शाबान का कंफर्म्ड है ना रजब का है, कोई इसकी तारीख इवन महीना भी कोई मुकर्रर नहीं है, कोई मुत्तफक नहीं है कि ये फ़लाँ महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र इख्तियार किया था, कोई इसकी तस्दीक नहीं है। कुछ आके उसके फिर अब ये कहानियाँ बनाई हुई हैं, अब क्या करें, अब लोगों को शायद रोज़गार का ज़रिया है, इसलिए वो इन दिनों में खूब फिर उनको खाने वाने मिल जाते होंगे। लेकिन कुरान में तो जिक्र है ना सर? नहीं, कुरान में जिक्र है, लेकिन कुरान में कोई तारीख नहीं बताई गई कि फ़लाँ तारीख को गए थे। बस यही बात। रजब का महीना हो या फ़लाँ महीना, ऐसे कोई किसी महीने पर कोई इत्तेफाक नहीं है, लेकिन हमारे इलाक़ों में रजब बनाया गया है और उसमें उसकी तारीख भी मुकर्रर कर दी गई है, लेकिन ये सही रिवायत नहीं है। अल्लाह ताला हिदायत दे। जी भाई। और दूसरा सवाल है कि ये फेसबुक के ऊपर आता है कि ये आप शेयर करो तो आपको इतना सवाब मिल जाएगा, और ये आप खुशखबरी सुना दो कि रमज़ान कब आ रहा है। तो इस तरह की ये जो न्यूज़ होती है कि ये कलमा है तो कलमे की आपको कसम है, ये आपने लाजिम शेयर करना है, तो इसमें आदमी गुनहगार तो नहीं होता, क्योंकि उनका जो मेन मकसद होता है वो होता है अपने रिव्यू लेने के लिए। पता नहीं हम उनके मकसद पे तो जो नहीं डालते। हो सकता है ये हो सकता है कि वाकई वो बेचारे नेक नीयत से लगे हों कि मेरे ज़रिए से नेकी की बातें फैली, लेकिन सवाब का तयन करना इतने, ये किसी ज़माने में ख़तों के ज़रिए होता था, अब वो ख़त लिखना छोड़ दिए हैं, तो अब आजकल ये फेसबुक के ज़रिए या नेट जो है इसमें मुख्तलिफ़ ज़राए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, सारी बकवासी। इसकी कोई सनद नहीं है, कोई दलील नहीं है, बस लगे रहते हैं लोग। और उसमें ये कहा जाता है कि आपको अल्लाह का कसम है, आपको रसूल की कसम है, आपको कलमे की कसम है, आप मुसलमान हो तो ये लाजमी करो, ये करो, वो करो। देखिए भाई, कसम खाने की जो बात है ना, कसम इंसान अपने तौर पर खुद किसी बात पर कसम खा सकता है, पसंद उसको भी नहीं किया जाता, लेकिन किसी दूसरे को कसम खाने पे नहीं, मैंने कसम खा ली तुम्हारे लिए, तुम मजबूर हो जाओगे, ये मुमकिन ही नहीं है। ये गैर इस्लामी तस्वर है जो मुसलमानों में आया हुआ है कि अगर मैंने तुम्हें कसम दे दी तो तुम पाबंद हो जाओगे कि नहीं तुम्हें लाज़िम देना नहीं। हाँ, खुद कसम खाई है, उसको वो फिर भुगते, उसको अगर वो कसम तोड़ेगा तो उसका फिर वो क्या कहते हैं, गुनाह होगा। नहीं, गुनाह तो अलग बात है, उसका नहीं, इतने दिन को रोज़ा 3 दिन को कफ़ारा अदा करे। अब कोई और कसम खा रहे और कफ़ारा मैं अदा करूँ, ये नहीं हो सकता। ये इस्लामी तालीमात ऐसी बौद्धी और नहीं है कि किसी और के कहने पे कोई दूसरा फंस जाए, ये बेकार बात है। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका, फी मान अल्लाह। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, कैसे साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन भाई? जवाद भाई, खुश आमदीद। जी सर, साहब मेरा पहला सवाल ये था कि जब इंसान कोमा की हालत में होता है, जी भाई, तो मतलब ये बरज़ख की जिंदगी की तरह होता है? नहीं, बरज़ख तो मरने के बाद की जिंदगी है, कोमा जरूरी नहीं कि बरज़ख नहीं, सॉरी, सकरात। अच्छा, सकरात के, हाँ सकरात के, हाँ सकरात, जी। तो कैसी होती है मतलब वो जिंदगी? अभी तक मैं उस जिंदगी में मुझे कोई तजुर्बा नहीं हुआ, और किसी दूसरे उलमा से नहीं, सबको जाना है, सबको गुजरना है उससे। सकरातुल मौत एक हकीकत है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में जिक्र फरमाया है, लेकिन उसमें क्या होता है, किस कैफियत का शिकार होता है, उसके बारे में अगर कुछ मालूमात फौरी तौर पर जहन में नहीं आ रही, लेकिन अगर आएँ तो इंशाल्लाह ज़रूर बयान कर देंगे, और हो सकता है शेख साहब के जहन में आ भी गई हो, मुमकिन है। जी।
بالکل. تو سکرات کی حالت کے اس میں کیا ہوتا ہے؟ جی دوسرا سوال کیا ہے؟ دوسرا سوال جو مرتد ہوتے ہیں, مطلب جو مسلمز ہوتے ہیں, ان کا زیادہ تر یہ کہنا ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام اس سے چھوڑا کہ اسلام میں ہم پوچھ نہیں سکتے کہ ایسا کیوں ہے, بس سننا ہے, یقین کرنا ہے, جو صحیح ہے یہ بات, لیکن پھر بھی ہمیں اتنی فریڈم ہے کہ ہم پوچھ سکتے ہیں کہ ایسے کیوں ہے, تو ایسے لوگوں کو ہم کیسے جواب دیں؟ اصل میں وہ تو فی نفسے کسی بات پر ہو سکتا ہے نا, کہ عمومی طور پہ تو کوئی بات نہیں کی جا سکتی, بہت ساری باتیں کی بھی جا سکتی, لیکن ان کا فائدہ نہیں ہوگا. اگر فلاں بات, چونکہ میں نے یہ پوچھا تھا اور مجھے اس کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں ملا, اس لیے میں اسلام کو چھوڑ دوں, پھر تو کوئی بات اس کی سمجھانے کی کوشش کی جا سکتی ہے کہ فی نفسے ہی اس ٹاپک پر, اس موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے. لیکن عمومی طور پر یہ ہمارا, تو ہم تو پوری کوشش کرتے ہیں, بلکہ ہماری یہ ہوتا بھی ہے کہ ہم بتاتے بھی ہیں کہ قرآن پاک پہ ایمان لائے ہیں, تو چونکہ اس کا حکم قرآن میں آ گیا ہے تو اس پر عمل کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ہمارا ایمان ہے, تو اس لیے نبی کی زبانی جو کچھ ادا ہوا یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا وہ ہم کرتے ہیں. لیکن اگر ہم کہیں کہ نبی نے یہ کیوں کہا, اس کے سبب کیا ہے, یا اس کا مقصد کیا ہے, اس کا فائدہ کیا ہے, تو اس کی تفصیلات میں جانا اب ظاہر ہے کہ ضروری نہیں کہ ہر ایک فرد اس کے جواب دے سکے. کوئی کچھ ایسے صورتحال ہوتی ہے. سوشل میڈیا پر آج کل یہ مرتد بہت ایکٹیو ہے اور ان کو کافی فالوئنگ مل رہی ہے, تو ان کو جب رسپانس دینا ہوتا ہے تو کس طرح سے رسپانس دینا چاہیے تاکہ لوگ مسلمانوں کے خلاف اور ہیٹ نہ پھیلائیں؟ میرا اندازہ یہ ہے کہ اگر انہیں اگنور کر دیجیے شاید زیادہ مفید ہو. نہیں سیف الرحمان صاحب, ان کو اگنور کرنے سے یہ اور زیادہ ہیٹ پھیلاتے ہیں. نہیں, اس وقت تک جب تک کہ فی نفس جو ٹاپک وہ چھیڑ رہے ہیں اس کے بارے میں مستند اور وافر معلومات نہ ہوں, اس میں سر ڈالنا یا ہاتھ ڈالنا وہ اپنے آپ کو پھنسانے والی بات ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کو اور زیادہ اس کے, اچھا دیکھا میں نے آپ کو لاجواب کر دیا, تو پھر اس لیے میں عام طور پہ کہتا ہوں کہ اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں. اگر یہ کہ فی نفس جس موضوع کو وہ چھیڑ رہے ہیں اس کے بارے میں معلومات ہیں تو پھر ضرور بیان کرنا چاہیے, پھر تو بباغ دوہل کرنا چاہیے, ضرور کرنا چاہیے. لیکن عمومی طور پر عمومی باتیں پھر عمومی جواب ہوتا ہے, اس میں ٹو دی پوائنٹ بات نہیں ہو سکتی نا بھائی. ان کی سب سے امپورٹنٹ بات یہی ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں عورتوں کے پاس فریڈم نہیں ہوتا, عورتوں پر ہم ظلم کرتے ہیں. اچھا, اب عورتوں کے فریڈم کے حوالے سے بہت یہ نا اتنا کمزور, اتنا بودا اعتراض ہے اسلام پر. اسلام ہی تو ہے جس نے عورتوں کو آزادی دلائی تھی. بے شک, پر وہ حجاب کو مطلب ٹاپک بناتے ہیں, خاص کر نہیں, وہ تو اصل میں وہ ان کی کوشش ہوتی نہیں کہ عورتیں عریاں ہو کر جائیں, عریاں کر دی جائیں, عریاں ہو جائیں, تب ہماری, اور پھر بھی تسلی نہیں ہوگی ان کی. جی ان کے ہاں. اب دیکھیے یورپ میں ابھی چھوٹے سے خیال آ گیا کہ یورپ میں جو آپ پرانی اگر آپ ان کی فلمیں دیکھیں تو آپ کو اس میں خواتین کے لیے جو لباس ہے نا, لمبے لمبے گھاگرے اور اس طرح کے ہوتے ہیں. مردوں کے لباس ہوتے تھے گھٹنوں تک, ان کے پینٹ یا جو بھی ہے وہ گھٹنوں تک ہوتی تھی. اب انہوں نے الٹ کر دیا ہے اور خواتین کے لباس کم کرتے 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 وہ صرف اپنی نفسانی خواہشات کی تکمیل کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے, اور بہانہ اس کو بناتے ہیں کہ یہ ان کی آزادی. یہ آزادی نہیں ہے نا, یہ تو اور زیادہ. کوئی خاتون بھی غیر مسلم کیوں نہ ہو, اس کا جو سوسائٹی ہے, معاشرہ ہے, اس میں آ کے وہ ایک بے پردگی اختیار کرتی ہے یا عریانی اختیار کرتی ہے. لیکن بنیادی طور پر کوئی خاتون اس طرف ہے نہیں کہ وہ اس طرح کی بے پردگی کی طرف اس کو پسند کرے. شروع میں بالکل اسے ناگوار ہوتا, فطرتاً اس کی فطرت میں ہے کہ وہ پردہ پوشی کرے. لیکن اگر اس کی فطرت کو اگر مسلسل عریاں کیا جاتا رہے, اس سے مقابلہ کیا جاتا رہے, پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ عادی ہو جاتی ہے. ہاں یہ تو عام ہے, چلو ہم بھی اس عام میں ہم بھی شامل ہو جائیں. اسلام عورتوں کی حفاظت کرتا ہے اور اس کی اتنی زیادہ اس کو حقوق دیے ہیں کہ وہ ایک پورے کئی گھنٹوں کی تقریر ہو سکتی ہے
ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से, और मौलाना इसमें उनसे गुजारिश करेंगे कुछ औरतों की आज़ादी के हवाले से अगर कोई ख़ास पॉइंट उनके जहन में हो तो ज़रूर बयान फरमाएँ। जवाब भाई बहुत शुक्रिया आपका भाई, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। डॉक्टर शेख अब्दुल बासित साहब वापस आएंगे नहीं? मेरे इल्म में नहीं है, ये औकाफ का शोबा बता सकता है या हमारे इदारे वाले इंतजामिया बता सकती है, लेकिन मेरे पास कोई जवाब नहीं है भाई। जी जी, मसला नहीं बहुत बहुत शुक्रिया सर। बारकल्लाह फीकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। और अगली कॉल अभी आ रही थी, फिर किसी वजह, अच्छा चलिए आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो, रेडियो की आवाज़ बंद करके ज़रा जवाब दीजिए भाई। जी मैंने आवाज़ बंद कर दी। अभी मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है आपको? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत साफ है। क्या नाम भाई? जी मेरा नाम हारून है और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान से है। रहता मैं दोहा में ही हूँ जॉब के सिलसिले में। जी भाई क्या? जी मेरे असल में एक दिमाग में कंफ्यूजन थी जी भाई, जिसका ताल्लुक मतलब इज्तिमाई तौर पर है, इंफरादी तौर पर नहीं है। अच्छी बात है। सवाल इस तरीके से है कि अगर असेसमेंट करें तो दीन पहले आता है या मुल्क पहले आता है? मतलब अगर कहीं पे कोई ऐसा सिनेरियो आ जाता है हमारे सामने कि कोई भी ऐसी इंस्ट्रक्शन, या खासतौर पर जैसे हम किसी सिक्योरिटी एजेंसी में काम करते हैं, जी भाई, अगर मैं अपने मुल्क के हवाले से बात करूं जी, तो बार दफा वहाँ पे कुछ ऐसे ऑर्डर्स आ जाते हैं, कुछ ऐसी इंस्ट्रक्शन आ जाती है जो कि एंटी इस्लामिक होती हैं। तो और फिर आपको अपनी जान का भी खतरा होता है, और उसमें अगर आपकी खुदा खास्ता जान चली जाए कोई एंटी इस्लामी ऑर्डर फॉलो करते वक्त, तो क्या वाकई हम लोग शहीद कहलाने के मुस्तहिक होंगे या फिर हमने अपनी जो जान दी वो हराम मौत कहलाएगी? अगर उसके कुछ कोई पॉइंट बता सकते हैं कि मसलन क्या चीज है जो बहुत दफा, मतलब पाकिस्तान की हिस्ट्री जैसे स्पेसिफिकली मैं अपने कंट्री के हवाले से बात करूं जी, तो बहुत दफा ऐसा हुआ कि हमने बहुत सारे मुस्लिम लोगों पे हमले किए इस सिर्फ शक के साथ कि वहाँ पे दहशतगर्द छुपे हुए हैं, या मस्जिदों पे हमले किए हमारी अपनी आर्मी के कहने पे, और उसमें हमारे अपने मुसलमान लोग ही फौजी थे, उन्होंने ऑर्डर्स को फॉलो किया। अब उनमें जिनकी भी जान गई होगी तो क्या वो वाकई शहीद कहलाएंगे या फिर वो हराम मौत मरे क्योंकि उन्होंने एक एंटी इस्लामी फॉलो करा? ये काफी टेढ़ा मसला है, इसलिए मतलब है मुल्क पहले आता है या दीन पहले आता है? नहीं, वो तो उसमें शक वाली बात ही नहीं है ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन के लिए अपना मुल्क छोड़ा था, मक्का छोड़ा था, और दीन को तरजीह दे, हर मामले में दीन ही को तरजीह दी जाएगी। हम बीइंग का मतलब सिटी है, जब भी हम किसी सिक्योरिटी में काम करते हैं तो हमें वहाँ पे ब्लाइंडली ऑर्डर को फॉलो करना है, नहीं उसमें देखें ना, ब्लाइंडली अपने आप को, अपने अकीदे को, अपने मज़हब को, अपनी कुरानी तालीमात को किसी एक फ़र्द के हवाले कर देना, और वो हो सकता है कि वो शराब भी पीता हो और वो पत्नी और कुछ और भी गुनाहों का इर्तिकाब करता हो। जी चूँकि वो मेरा बॉस है और मेरे बॉस ने मुझे हुक्म दिया कि मैं ये गलत काम करूं, तो उसको या तो चाहिए कि इनकार कर दे, या इनकार नहीं कर सकता तो कम से कम अपनी ड्यूटी चेंज करा सकता है कि जी मैं इस तरफ नहीं, मुझे किसी ऐसी जगह पर ड्यूटी लगी जहाँ ये हराम का मुझे मेरे लिए बच। ये जो दहशतगर्द वाला मामला है, इसमें भी दहशतगर्द कौन है और नहीं है, कब जिसको उठा के लेबल लगा दिए ये दहशतगर्द है, क्या वाकई कन्फर्म्ड हो तो फिर तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन कंफर्म नहीं। ऊपर से जब आप जहाज से मिसाइल मारेंगे तो उसमें दहशतगर्द के जाए ना जाए मासूम तो मरेगा ही नहीं, उसका जो गुनाह है वबाल है। जी वो तो फिर ये असल जिम्मेदार तो वही है, वो फर्द है जिसने ऑर्डर दिया है, लेकिन अगर और कोई जरिया नहीं है तो फिर थोड़ी सी गुंजाइश वहाँ निकल आएगी, थोड़ी सी, जिस तरह सुई के नाके के बराबर होता है ना, इस तरह की गुंजाइश निकल सकती है, लेकिन इसको मैं आम नहीं कर सकते कि भैया चूँकि फ़ौज ने कहा था, चूँकि बॉस ने कहा था, चूँकि जनरल साहब ने कहा था, इसलिए हमने उसको फॉलो किया। और वहाँ तो फ़ौज तो बड़ी स्ट्रिक्ट है, तो बस फ़ौज ही स्ट्रिक्ट है, अल्लाह ताला स्ट्रिक्ट नहीं होगा? जब बेगुनाहों को मारेंगे तो क्या आपसे हिसाब नहीं होगा? और वो हिसाब तो ज़्यादा सख्त होगा फौज के मुकाबले। एक्चुअल अभी रियलिटी इस तरह हो रहा है जी, यू हैव टू फॉलो द ऑर्डर। नहीं हाँ, मैंने बहुत कुछ हो रहा है जो गलत हो रहा है, लेकिन अगर जो हमारे बस में है हम वही कर सकते हैं ना, उसको चेंज नहीं कर सकते, लेकिन उस पर आवाज़ तो बुलंद कर सकते हैं कि भाई ये गलत हो रहा है, इसको ठीक किया जाए। सही, ठीक है, इसी मामले में बस थोड़ी सी अल्लाह ताला तौफीक दे। और मुमकिन है कि शेख साहब के ज़हन में और भी कई पॉइंट आए हों इस हवाले से, तो
इंशाल्लाह बयान किए जाएंगे ज़रूर भाई। बहुत शुक्रिया आपका भाई, फी अल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मोहम्मद जुल्करनैन बात कर रहा हूँ। खुश आमदीद भाई। अच्छा, थोड़ा सा रेफरेंस अभी आप जो बात कर रहे थे एथियस्ट या उनकी, जी थोड़ी सी सबसे पहले एथियस्ट वो मुर्तद दोनों में फ़र्क है थोड़ा सा। अच्छा, इसमें ज्यादातर हैं जो जरा मुर्तिद हुए हैं, जिनसा मैंने भी नेट पे देखा, भाई की बात मैं बड़ी गौर से सुन रहा था। इसमें मैं समझता हूँ तो जो ये बच्चे पढ़ने जाते हैं ना, वालिदैन पे इन पे तवज्जो नहीं दी, और वो वहाँ जाके, बल्कि बाकायदा चैनल भी है मुर्तद तो मुसलमान से ही होता है जी, मुर्तद। हाँ, तो इसका मतलब है कि हमें अपने बच्चों को भी जरा तवज्जो देने की जरूरत है, बस यही मैं कहूँगा। क्योंकि अभी आप उसमें तफसील में ज़रा बताएंगे। एक मेरा नुक्ता ऐड हो गया। दूसरा सवाल था कि जैसे कोई हम पे या किसी पे जुल्म करता है, मुसीबतें या मुश्किलात हैं, तो वो उसके लिए बद्दुआ या अल्लाह से दुआ कर, बद्दुआ ही हो सकती है, यानी कि इसने मेरे साथ ये जुल्म ये ज्यादती की है। कुछ लोग कहते हैं नहीं करना चाहिए, अल्लाह को सब मालूम है। कोई इसके रेफरेंस में कहते हैं भाई दुआ भी करने की जरूरत फिर क्या हुई, तो अल्लाह को सब मालूम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी दुआएं सिखाई हैं जो जालिमों के खिलाफ है, और आपने खुद मांगी भी हैं और हमें सिखाई भी हैं। लेकिन अब इस्लाम को या मुसलमानों को एक ऐसा सबक पढ़ाया जाता है, नहीं बस अल्लाह पे छोड़ते जाएं और मार खाते जाएं बिल्कुल, ये तो इस्लामी तस्वर नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताकत के हुसूल, क्योंकि सारे अवामिल पूरे हैं नहीं, यहाँ हम कई जावियों से कमज़ोर हैं मुसलमान। जब जहाँ हम कमज़ोर हैं तो वहाँ पर हम मार खाते हैं। लेकिन अब उस मार खाने के साथ साथ अगर हमें कोई ऐसे फतवे मिलना शुरू हो जाएं कि नहीं जी आप पैदा ही इसलिए हुए कि मार खाते जाएं और अल्लाह पे छोड़ते जाएं, अल्लाह को पता है कि आपके साथ क्या हो रहा है, तो अल्लाह ताला तो ऐसे लोगों को पसंद नहीं फरमाता। अल्लाह कहता है कि तुम जिस हद तक हो सकता है जुल्म का मुकाबला करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे आपसे ये पूछा गया कि अगर दो आदमी आपस में लड़ते हैं और वो एक मजलूम है और दूसरा जालिम है और वो उसकी जान चली जाती है, तो कहते वो शहीद है। इज्जत बचाने के लिए, इज्जत दूर की बात है, पैसे बचाने के लिए अगर कोई आपसे ज़बरदस्ती लेना चाहे और आप उसको ना दें और आप मुज़ाहमत करके अगर आपकी जान चली जाती है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक आप शहीद हैं, जन्नत में जाएंगे, सीधे जन्नत में जाएंगे इंशाअल्लाह। ये अल्लाह के रसूल की तालीम है। लेकिन ये सूफियों की तालीम है कि नहीं कुछ न कहो, छोड़ते जाओ। हाँ, कई दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान बहुत सारे जुल्म बर्दाश्त कर लेता है अपने किसी और मजबूरी की बिना पर। मिसाल के चलिए मिसालें दूंगा तो फिर बात लंबी हो जाएगी। बहरहाल बड़े अच्छी आपने तशरीह की, मुझे काफ़ी तसल्ली हो गई है। और एक बस ये जो हम लोग कसम खाते हैं ना, ख़ास तौर पे झूठी कसम खानी हो तो कुरान पे भी और अल्लाह के भी खा लेते हैं, और जहाँ सच्ची खानी हो तो अपने बीवी बच्चे या इनकी नहीं रखते। अगर किसी अक्सर ऐसा देखे जायदाद या कोई मामला हो, कुरान को उठा के वो कहते हैं कुफारा दे दिया कोई मसला नहीं है, लेकिन उसको बोलो ना ये कसम खाओ तुम अपने बीवी बच्चों या माँ को, नहीं खाएंगे। अच्छा, इसके ऊपर उनको है कि इनको कुछ ना हो जाए या मरना चाहिए जी, तो लेकिन कुरान पे या अल्लाह की खाएंगे, तो इसका मतलब है हम अल्लाह की ज़ात को हम किस कैटेगरी। अच्छा, अब जुल्करनैन भाई चूँकि आप माशाल्लाह काफ़ी अरसे से प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं, तो आपके जो पहला मुर्तद वाला सवाल था, फिर जुल्म के वो तो मैंने ऐड किया था। अच्छा, ऐड किया, लिबर्टी ली थी, एक पॉइंट था, दो सवाल मेरे पुराने, वो शुक्रिया। तो बारकल्लाह फीकुम। और अभी तीसरा पॉइंट आपका कसम जो खाते हैं कि कुरान और अल्लाह की कसम खा के कहते हैं कुफारा दे दें, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बीवी बच्चे या माँ इन रिश्तों की इनकी झूठी कसम नहीं खाते कि पता नहीं इनको ना कुछ हो जाए। यहाँ पर हम ना दो अल्फाज के बारे में ज़रा थोड़ी सी वजाहत कर देते, साथ ही जो उसके तलफ़ुज़ है ना, वो एक इससे पहले आया कि हमारे साथी जो शामिल थे उनके जिक्र में, और मुर्तिद नहीं होता, मुर्तद होता है लफ्ज़, और इसी तरह कुफारा नहीं होता, कफ़ारा होता है, कफ़ारा। ठीक, ये दो अल्फाज इस तरह हो गया। बाकी हम इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर में गुफ्तगू कर लेते हैं। बीवी की कसम के हवाले से, या बच्चों की कसम भी खाते हैं लोग, पता नहीं, और तुम्हारे सर की कसम, पता नहीं इस तरह के सही ऐसी कसमें वो झूठी नहीं खाएंगे, वो झूठी नहीं खाएंगे। जी, अल्लाह ताला हिदायत दे। बहुत शुक्रिया आपका भी, फी अल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। चली गई, क्यों चली गई, हमें तो
ضرورت اس وقت ہے ہم لے رہے ہیں. ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شعیب بھائی میں ندیم خان بول رہا ہوں. خوش آمدید ندیم بھائی. جی مولانا صاحب کو میرا سلام عرض. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ندیم کیا شعیب بھائی میرے دو سوال ہیں. ضرور. جی ایک سوال تو میرا ہے جیسے کہ ایک جو جیسے قبلے کی طرف کو پاؤں کر کے کوئی سوتا ہے تو اس کے لیے کوئی حدیث ہے کیا ہے؟ میں سنا تھا اس کے بارے میں کہ جیسے کہ جب تک آدمی قبلے کی طرف کو پاؤں کر کے بیٹھا رہتا ہے یا سوتا ہے تو جب تک وہ پاؤں اپنے ادھر سے ہٹاتا نہیں جب تک اس کے لیے گناہ چڑھتے رہتے ہیں اس کے اوپر. کچھ ایسے نہیں ایسے تو کوئی حدیث نہیں ہے. جی کیونکہ کبھی مجبوری ہو جاتی ہے کہ پاؤں مطلب ابھی جگہ نہیں ہے لیٹنے کی کہیں پہ پاؤں قبلے کی طرف نہیں ہے تھوڑا ادھر ادھر ہے. ہمارے علاقے کا یعنی ہمارے ملکوں کا بر صغیر کا یہ تصور ہے کہ خانہ کعبہ کی طرف پاؤں نہیں کیے جا سکتے. لیکن کئی ملکوں میں آپ نے یہاں پر بھی دیکھا ہوگا کہ وہ مسجدوں میں قبلے کی طرف پاؤں کر کے لیٹے ہوتے ہیں. اور میں نے حرم میں دیکھا کہ بہت سے لوگ تھے وہ حرم میں خانہ کعبہ ہے اس کی طرف پاؤں کر کے لیٹے ہوئے تھے. تو میں نے ان میں سے ایک سے پوچھا بھی تھا تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ اگر ہم کسی اور طرف پاؤں کریں گے تو ہم خانہ کعبہ کو دیکھ نہیں سکتے, اس طرح ہم خانہ کعبہ کو دیکھتے ہوئے ہم لیٹے ہوئے ہیں. اچھا تو اس میں جیسے نہیں رات کو سوتے ہیں اپنا بستر ہے جیسے کبھی کوئی جگہ نہیں ہے سونے کے لیے لیکن پاؤں تھوڑا وہ تو ویسے بھی نا جو قبلے کی طرف وہ ایک خاص مثلاً آدمی ٹوائلٹ جاتا ہے یا وہاں رفع حاجت کے لیے جائے اس میں بھی پھر وہ مزید وضاحت آتی ہے کہ نہیں جی اگر آپ تو بند کمرے میں ہیں یعنی باقاعدہ ٹوائلٹ ہے اس کے اندر گنجائش ہے آپ قبلے کی طرف بھی آپ کی پیٹھ ہو جائے تو کوئی نہیں. لیکن کھلے میدان میں کہیں دور آپ چلے گئے ہیں اور وہاں جا کے رفع حاجت کا معاملہ پیش آتا ہے تو اس وقت پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت فرمائی ہے کہ قبلے کی طرف پیٹھ نہ کرو یا قبلے کی طرف تمہارا رخ دونوں چیزیں نہ رخ نہ پیٹھ. یہ اس سے منع کیا گیا ہے. جی بھائی آپ کا دوسرا سوال کیا ہے بھائی؟ جی میرا دو سوال یہ ہے بھائی کہ جیسے کوئی آدمی ہے کوئی کوئی اپنی پڑھائی کرتا ہے پھر پڑھائی کے بعد جاب میں جاتا ہے اور پھر جب جہاں پہ جاب میں جاتا ہے پھر جاب میں جانے کے لیے اس سے پیسے مانگے جاتے ہیں رشوت کے لیے. جو وہ آدمی پھر اگر وہ رشوت دے کے وہ نوکری کرے تو اس کے لیے وہ نوکری جائز ہے یا نہیں ہے کیا کیسا اس کا مسئلہ کیا کہاں تک ہے؟ ہاں اس میں کچھ رائے یہ ہے کہ اگر انسان مجبور ہو جائے اور کوئی بھی راستہ نہ بن رہا ہو تو پھر مجبوری میں وہ اپنا حق حاصل کرنے کے لیے رشوت دے سکتا ہے. لیکن یہ نہیں کہ بس رشوت دے کے ہی ہر کام کرانا ہے, اس کو حد المقدور کوشش کرنی چاہیے کہ وہ رشوت کے بغیر اس کا کام ہو جائے. لیکن اگر دیکھا کہ نہیں ہو رہا تو اس وقت پھر ذمہ دار وہ فرد ہوگا جو رشوت لے رہا ہے. وہاں پر راشی اور مرتشی دونوں والا جو حکم دیا جاتا ہے نا وہ اس پر یہاں پر نہیں ہوگا. لیکن اگر دونوں بڑے کھلے دل سے لگے ہوئے ہوں, وہ لینے میں لگا ہوا اور یہ دینے پہ لگا ہو کہ جی ٹھیک ہے آج کل دنیا ایسی چل رہی ہے, تو پھر اس میں پھر دونوں پھر نار والی بات ہو جائے گی. جی ایسا ہوتا ہے جیسے کہ میں ایک دے رہا ہوں پھر دوسرا دو دے رہا ہے, اب ایک والے کو ہٹا دیا دوسرے والے کو لے لیا. ہاں جس نے زیادہ دے دیا اس کو دے دیا گیا. تو وہ جو رشوت لے رہا ہے وہ مجرم اول مجرم وہ ہے. لیکن جو دینے والا ہے اس کو حد المقدور کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے رشوت کے بغیر وہ جاب مل جائے اسے, کیونکہ وہ حقدار ہے. اگر وہ حقدار نہیں ہے پھر تو ویسے ہی معاملہ ہی ختم ہو جاتا ہے نا. کیونکہ اگر آج کل جی بھائی جی جیسے آج کل ایسا کہہ کہ مطلب اس کا وہ جانتا بھی اس کام کو پھر بھی اس میں رشوت دے کے چلا گیا اندر, یہ بھی جائے. یہ تو اور بڑا جرم کہہ نا اس نے. اچھا یہ تو اور بڑا جرم, یہ تو رشوت کے ساتھ ساتھ دوسرا جرم بھی ہو گیا کہ اس نے کسی اور کا حق مارا ہے. رشوت بھی ہو گئی اور جس کا وہ اہل نہیں تھا, جس کا وہ حقدار نہیں تھا, اس نے وہ حق حاصل کیا. یہ دو جرم دو لحاظ سے یہ جرم ہو گیا. اور اس لیے ایسی صورت میں اگر وہ اس کی جو روزی ہے جو بھی رزق وہ کمائے گا وہ حرام ہی ہوگا, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. جی ہاں کیونکہ اس میں ہوتا ہے کہ کوئی سرٹیفکیٹ ڈپلیکیٹ سرٹیفکیٹ بنوا کے اپنا چلا گیا آگے. بہت سارے لوگ کرتے ہیں اور جو بھی کرتے ہیں غلط کرتے ہیں اور اس کو پھر بھگتیں گے جب ان کو پوچھا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ
محفوظ رکھے, نجات دے, لوگوں کو ہدایت کی توفیق دے کہ دنیا ہی سب کچھ نہیں ہے, دنیا کے بعد بھی ہے, اور یہ تو صرف ہمیں اس میں آزمایا جا رہا ہے, اور ہم اس آزمائش میں اگر پہلے مرحلے میں ہی ناکام ہو جائیں اور غلط ذریعوں سے اپنی جاب حاصل کریں اور غلط ذریعوں سے ہم اپنی روزی کمائیں, تو پھر آخرت نے تو روزی کا بھی حساب دینا ہے نا, کیسے کمائی تھی اور کہاں خرچ کی تھی. اللہ کے رسول کا فرمان ہے. انشاءاللہ تھوڑی دیر میں مزید اس میں بات ہو جائے گی اور شیخ صاحب اس میں وضاحت کر دیں گے. ہم شکریہ آپ کا. انشاءاللہ جزاک اللہ خیر بھائی. بارک اللہ فیکم جی. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور 2 کالز ہم اور لیں گے انشاءاللہ تعالی. اور پہلی ان 2 میں سے پہلی. ہیلو السلام علیکم. ریڈیو کی آواز بند کر دیں بھائی. علیکم السلام. ذرا زور سے بولیے بھائی, ریڈیو کی آواز بند نہیں. خیریت سے ہیں جی. کون صاحب بول رہے ہیں بھائی؟ سفیان احمد. سفیان احمد صاحب خوش آمدید بھائی. جی میرا وہی سوال ہے, پھر پچھلے ہفتے کیے تھے. وہ سوال یہ ہے جو وہ دعا ہے نا, اللہم انی اسألک الجنہ, جو 3 بار, اور اللہم انی اعوذ بک من النار, ایسا تو یہ ہم سجدے میں یا رکوع میں پڑھ سکتے ہیں, نہیں پڑھ سکتے؟ رکوع میں؟ جی میرا رکوع میں یا سجدے میں یہ دعا مانگ سکتے ہیں؟ رکوع میں نہیں مانگ سکتے, سجدے میں مانگ سکتے ہیں. جی وہی سوال تھا میرا. اچھی بات ہے جی شکریہ, ایک ہی سوال تھا. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ آپ کا. اور اب ہم آج کی آخری کال لیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم جوابات کے یا دعا کی طرف آئیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم جی. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام الطاف حسین ہے. جی الطاف بھائی, کافی طویل دیر کے بعد نمبر لگا میرا, اللہ کا شکر ہے. الحمدللہ. خوش آمدید بھائی. جی صاحب میرا ایک سوال ہے, ایک مشورہ آپ سے. جی بھائی. سوال یہ ہے کہ میں 2 دن پہلے انجینئر محمد علی مرزا کو سن رہا تھا یوٹیوب کے پر. تو ایک صاحب نے پوچھا کہ بھائی مرد انسان ہے کہ ٹھہر کے پیشاب کر سکتا ہے کیا؟ کھڑے ہو کے. تو ان کا جواب ملا کہ ہاں کھڑے رہ کے پیشاب کر سکتا ہے, لفظ چھٹے نہیں گرنا بول کے بتا رہے تھے وہ. صحیح ہے. تھوڑا سا میرے کو یہ جواب تھوڑا سا میرے کو سمجھ میں نہیں آیا, تو وہ اس کو پوچھنا تھا میرے کو. ہاں نہیں, جواب ان کا جواب بالکل صحیح ہے. صحیح بخاری کے مطابق ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ایک ایسی جگہ پر تھے جہاں کوڑا کرکٹ ڈھیر ایسے پڑا ہوتا تھا, تو وہاں بیٹھنے کی سہولت نہیں تھی, تو آپ نے وہاں کھڑے ہو کر بھی پیشاب کیا تھا. یہ حدیث صحیح ہے, اور صحیح حدیث کی روشنی اس لیے انہوں نے جو شرط لگائی نا کہ چھینٹے نہ پڑیں اور کپڑے خراب نہ ہوں یا اس طرح کی, تو وہ اسی حدیث کی بنیاد پر ان کا فتویٰ, اور صحیح فتویٰ ہے یہ. جزاک اللہ خیر. اس میں دوسرا مشورہ سے جی بھائی, کہ میرا ایک لڑکا ہے, اس کی عمر ہے کہ 10 سال ہے, ابھی وہ 5th اسٹینڈرڈ میں ہے. تو میرے اہلیہ کا کہ تقاضا ہے کہ بچے کو حافظ بنائیں. بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. اگر وہ ان کا کہنا ہے کہ کسی دانش مند انسان سے پوچھیے, مشورہ کیجیے, کیونکہ میں اس کے تھوڑا سا وہ تھا کہ حافظ کے چکر میں ہے تو کیا بچے کی پڑھائی میری خراب ہو جاتی ہے. بالکل نہیں ہوگی, بالکل نہیں ہوگی, بالکل نہیں ہوگی. یہ ایسے تجربے یہاں پر ماشاءاللہ ہمارے ساتھیوں نے کیے ہوئے ہیں اور بہت کامیاب رہے ہیں. میری فیملی انڈیا میں صاحب, میری فیملی انڈیا میں ہے. کہیں بھی ہو, انڈیا میں ہو یا کہیں بھی ہو, لیکن تجربات کی روشنی میں وہ بھی ان میں سے 2 افراد کا تعلق انڈیا سے ہے اور ایک کا پاکستان سے, جو بھی میرے ذہن میں فوراً آئے ہیں جو افراد. اور میں ابھی تک افسوس کا اظہار کرتا ہوں کہ میں نے جب مرحلہ تھا اس وقت میں نے اس طرف نہیں کہ اپنے بیٹے کو میں نے حافظ قرآن نہیں بنایا. ضرور کرنا چاہیے. اس میں اللہ تعالیٰ جو جب قرآن پاک حفظ کر لیتے ہیں بچے, تو اس کے بعد ان کے ذہن میں ایسی کشادگی آتی ہے کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ دوسرے علوم جو ہے نا اپنی کلاس میں وہ بڑے ٹاپ پہ جاتے ہیں, بڑے اچھے جاتے ہیں, اور بڑی کامیابی سے وہ اپنی تعلیم مکمل کر لیتے ہیں. تو یہ بہت اچھی تجویز ہے, بہت اچھا خیال ہے. اگر آپ وہ کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بچہ بہت تیزی کے ساتھ, اگر آپ بھی اس وقت کسی سبجیکٹ میں وہ کمزور بھی جا رہا ہوگا نا, تو حافظ ہونے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس کی یہ کمزوری دور ہو جائے گی انشاءاللہ.
अच्छा साहब, ये हाफिज बनने के बाद सुना है कि वालिदैन की बख्शिश होती है? ना, वो बड़ी मशहूर बात है। और ये जो कहानियाँ फैलाई हुई हैं बस ये कहानियाँ ही हैं बस, और कुछ नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है ना वो तो ये है कि जो हाफिज कुरान हो, हाफिज कुरान होने के बाद वो उस पर बाअमल भी हो तो वो इतनी सिफारिश कर सकता है। अभी यहाँ पर सिर्फ हिफ्ज़ करके वो कहते हैं कि अब चूँकि हिफ्ज़ करा लिए हाफिज जी हो गए हैं तो फिर वो हाफिज जी रहते हैं। हाफिज जी जो है ना वो अपना कुरान को हिफ्ज़ करने में ठीक कर लिया, लेकिन पढ़ते नहीं है, उसका मफ़हूम नहीं जानते, उसका मतलब नहीं जानते। तो जो मतलब ही नहीं जानते वो अमल क्या करेगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है उस पर एक हिस्सा जो अपने मतलब का था वो लेके और बात फैला दी गई है। वो इस तरह है नहीं जो हमारे यहाँ जो तस्वर गया बस हाफिज़ कुरान हो जाए तो वालिदैन जन्नत में। नो, ऐसा नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया साहब, जज़ाकल्लाह खैरन। बारकल्लाह फीक भाई, बारकल्लाह फीक, बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि अब हम ये आखिरी कॉल थी जो आज ले रहे हैं, इसके बाद हम आज की दुआ की तरफ आते हैं। और आज एक नई दुआ लेकर आए आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ हमें सिखाई है और ये सही बुखारी में और सही मुस्लिम में दोनों जगह मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है ये, जिसमें अल्लाह के रसूल ने ये दुआ सिखाई हमें। और इसके अल्फाज इतने प्यारे हैं कि जी चाहता है कि बस यही पढ़ते चले जाएं। बुनियादी तौर पर इसमें हमें ये सिखाया गया है कि अल्लाह ताला के सामने अपने सारे गुनाहों का एहसास करते हुए माफ़ी मांगें। और अल्लाह के रसूल ने जो अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं वो सुन लेते हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ख़तीअती व जहली व इसराफ़ी फ़ी अमरी व मा अंत अअलम बिही मिन्नी। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली हज़ली व जिद्दी व ख़तई व अमदी व कुल्लु ज़ालिका इंदी। ये पूरी दुआ है। अब हम अपने मामूल के मुताबिक उसके एक हिस्से को हम एक हिस्से को लेंगे और इंशाल्लाह याद करते जाएंगे। तो चंद हफ्तों में या चंद हलकों में हमारी दुआ पूरी हो जाएगी और हम इसे याद भी कर लेंगे। और जो हिस्सा हमारे याद करने के लिए होगा हम सिर्फ उस पर गुफ्तगू करेंगे। आज का मतलब पहला सा अगर हम इतना ले लें कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ख़तीअती व जहली, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ख़तीअती व जहली। ख़तीअती वो काम जो गलत है, जो ख़ता है, जो नहीं होना चाहिए था मैं कर बैठा हूँ, या अल्लाह तुझसे माफ़ कर दे। वजहली लाइल्मी में मैं कर बैठा हूँ, मुझे पता नहीं चला था लेकिन मुझसे काम सरजद हो गया है, या अल्लाह तू माफ़ कर दे। फिर उसके बाद और दूसरे आते हैं, वो हम इंशाल्लाह अगले हफ्तों में उसके तशरीह करते चले जाएंगे। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ख़तीअती व जहली। अच्छा, इसमें ख़ताई और ख़तीअती दोनों में फ़र्क है। ख़ताई कि मेरी ख़ता को, मेरी गलती को, लेकिन ख़तीअती मुझसे कोई काम है जो सरदद हुआ है, जो गलती है जो सरदद हुई है। क्योंकि जो पहला लफ्ज़ है वो सिर्फ सोच के बारे में भी इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन यहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंतखब करदा जो लफ्ज़ है वो है ख़तीअती। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ख़तीअती व जहली। और इसमें शेख साहब से भी गुजारिश है कि इन अल्फाज के बारे में अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ख़तीअती व जहली, इसके हवाले से कुछ मज़ीद अगर वज़ाहत फरमाना चाहें तो। अल्लाह तबारक व तआला आपको अजर दे शेख मोहतरम। हमारे शेख और भाई सैफुर रहमान सामीन किराम ने हुक्म दिया है। तो वैसे तो हमारे शेख हैं, शेख सैफुर रहमान मुझ जैसे शरिया पढ़ चुके हैं, शायद सामीन किराम को इसके बारे में पता नहीं था, तो इसलिए मैं अपने सैफुर रहमान भाई को हमेशा शेख के नाम से पुकारता हूँ। बिल्कुल इस बार भी शेख जिस दुआ को आपने इंतखाब जिस दुआ कर चुके हैं आप शेख, माशाअल्लाह बहुत ही अजीम दुआ है। अल्लाहुम्मा से इसको शुरू करते हैं, हम अल्लाह को पुकारते हैं इस अजीम नाम से जो कि कुछ उलमा किराम के यहाँ और नज़द इसमें आज़म है, जिसके वसीले से जब हम अल्लाह से मांगते हैं तो कबूल फरमाते हैं और जब तलब करते हैं तो देते हैं तबारक व तआला। और फिर उसके बाद मग़फ़िरत, अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करना, यानी ये तलब करना अल्लाह से कि मेरे गुनाहों पर, मेरे आइबों पर पर्दा डाल। यही मग़फ़िरत जो है शेख उसकी लफ्ज़ी माना है, मुआख़ज़ा ना हो उस पर। अल्लाह तबारक व तआला इंसान को जो है उस गुनाह पर उसका मुआख़ज़ा
اللہ تبارک و تعالی کو عذاب نہ دے جس کے مرتکب ہو چکے ہیں وہ اس دنیا میں. بہت شیخ بڑی بات ہے یہ، اس لیے اس کے خیرات اور فضیلتیں بھی بہت زیادہ ہے دنیا اور آخرت میں. شیخ فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین یجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. دنیا اور آخرت میں شیخ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو معاف کر کے مغفرت نصیب فرما کر آپ کا مواخذہ نہ ہو، بڑی بات ہے آخرت میں. اور دنیا میں دیکھیے شیخ اللہ تبارک و تعالی بچے دیں گے، بے شمار زیادہ اموال عطا فرمائیں گے. تو بالکل شیخ عظیم دعا ہے. اور یہ جیسے آپ نے فرمایا خطیہ جو ہے گناہ اور لغزش، اس سے مطلب ہے وہ نہیں کہ غلطی سے آپ نے کچھ نامناسب کام کیا ہو، کیونکہ اس پر تو شریعت کی روشنی میں شیخ مواخذہ ہے ہی نہیں. اور جہل جو ہے شیخ یہ بھی جس کا لفظی معنی نادانی سے کرتے ہیں ہم، در حقیقت شیخ ہر گناہ جہالت ہی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں بھی ارشاد فرمایا نا شیخ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ. خواہ شیخ کتنا وہ سمجھدار ہی نہ ہو لیکن گناہ کیا تو مطلب وہ نادان ہے. جزاک اللہ خیرن. اور سوالات کے آنے سے پہلے جو مولانا نے لفظ اللہم کا جب ذکر فرمایا تو اس وقت ایک پوائنٹ ذہن میں آیا کہ وہ عام طور پہ جب میں اس کا ترجمہ کہتے ہیں اللہم کیا ترجمہ کریں گے؟ پہلا لفظ ہے اللہ جو ہم کہتے ہیں یا اللہ. تو یہ جو اگر اس کے ساتھ لفظ جلالہ یا اللہ کے ساتھ لفظ اللہ کے ساتھ میم لگا دی جائے تو اس کا مطلب ہو جاتا ہے اے اللہ. یہ جو یا اللہ یا کی جگہ پر یہ میم استعمال ہوتی ہے. جب اگر میم آ جائے تو اس کا مطلب یا کے ہوتے ہیں اے. اور اب آتے ہیں سوالوں کی طرف. امجد اقبال صاحب کا سوال تھا معراج کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہے تھے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں شعبان کے مہینے میں ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں رجب کے مہینے میں ہے. اس کے کوئی فضیلت ہے، اس کی کوئی اہمیت ہے؟ شیخ محترم ہمارے بزرگ اور بھائی جیسے آپ نے لطف فرما کر بتایا سامعین کرام سے، معراج جو ہے اس کی تاریخ کے بارے میں اختلاف ہے علماء کرام کے درمیان. کوئی متعین تاریخ نہیں بتا دی گئی اس میں. تو یہ کہ لوگ جیسے آپ نے فرمایا معراج کو شعبان میں سمجھ کر معراج کی وجہ سے شعبان میں روزہ رکھنا چاہتے ہیں اور اس کو باعث اجر سمجھتے ہیں، یہ بھی صحیح نہیں ہے. یا اس کو رجب میں قرار دے کر یہ سوچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کلیم کرتے ہیں کہ رجب میں یہ معجزہ پیش آیا ہے اور اس میں روزہ رکھتے ہیں اس نیت سے، وہ بھی صحیح نہیں ہے. اور معراج کی وجہ سے شیخ روزہ رکھنا ثابت بھی نہیں ہے. خود معراج سبب ہو یہ بدعت ہے، بالکل اس کا کوئی دلیل و ثبوت نہیں ہے. لیکن ماہ رجب جو ہے شیخ یہ الاشہر الحرم میں سے ایک مہینہ ہے. عظمت والی جو مہینے ہیں اس میں سے ایک مہینہ ہے. چار مہینے جو ہیں، 3 مسلسل ہے، یہ جو ہے اس سے علیحدہ اور جدا. تو اس میں روزہ رکھنا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی فضیلت ہے، اجر زیادہ انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ سے امید رکھیں گے کہ عطا فرمائیں گے ہمیں اس میں روزہ رکھنے پر، لیکن اس وجہ سے نہیں. اور اسی طرح شیخ ماہ شعبان میں بھی سنت ہے روزہ رکھنا. اس میں تو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روزہ رکھتے تھے. تو اس نیت سے کہ اس میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت عملی ہے، وہ روزہ رکھ چکے ہیں اور زیادہ رکھ چکے ہیں. میں بھی روزہ رکھتا ہوں تو اجر یقیناً اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے اور مسنون عمل ہے، لیکن اس وجہ سے نہیں جو ہمارے سامنے محترم نے ذکر کیا. جزاک اللہ. اور جو فیس بک یا سوشل میڈیا پہ جو مختلف عبارتیں آتی ہیں کہ اس عبارت کو آپ اتنے لوگوں تک پھیلائیں تو آپ کو یہ ثواب ملے گا، یہ اجر ملے گا، اور اگر آپ نے یہ کیا تو پھر نیکی اور آپ کی رزق میں برکت ہوگی، ورنہ پھر آپ کی نقصان بھی ہو سکتا ہے. اس طرح کی عجیب عجیب باتیں لکھی ہوتی ہیں. کیا کہیے گا ان کے بارے میں؟ یہی عرض کروں گا شیخ میں اپنے سامعین کرام سے کہ یہ غلط ہیں. خیر اور نفع اور شر اور ضرر نقصان یہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں ہیں، وہی مالک ہیں. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. مفید وہی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے مفید بتایا اور قرار دیا، اور نقصان دہ وہی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے
नुकसान दह करार दिया और उसके बारे में हम फरमाया हो कि ये नुकसान दह है, इससे गुरीज करना चाहिए, इज्तनाब करना चाहिए। यह गलत है बिल्कुल, इसका कोई ये नहीं है। अपने पेट से कुछ अस्कार या कुछ बातें निकाल कर और लोगों को डरा कर कि नहीं किया आपको खुद मुसीबत लाहिक होगी, किया तो इतने एक 24 घंटों में और पता नहीं कितने में आपके पास खुशखबरी आएगी, और ये सब शेख बिदून दलील और अपने पैसे निकाले हुए बात। और इसमें 80 की दहाई में बहुत ज़्यादा ये बात फैली थी और उसमें लेटर आते थे कि अब इस ख़त को, इस तहरीर को, ये पत्नी शेख अहमद ने ख्वाब देखा और ये पत्नी इसको आप कॉपी करके आप इतने लोगों तक पहुँचाएँ तो आपको ये मिलेगा, और अगर आप नहीं पहुँचाएंगे तो आपको ये नुकसान होगा। वो ख़त भी हमें नूर इस्लाम में आते थे उस तरह के। और मैं आपको अपने उस तजर्बे की रोशनी में बता सकता हूँ कि मैंने वो ख़त प्रोग्राम में उठा के फाड़ा था कि भाई जो तुमने दावा करते ना कि अगर तुमने इसको जवाब ना दिया, मैं जवाब तो नहीं दे रहा, मैं उसको फाड़ रहा हूँ, इसलिए फाड़ा था कि यकीन है कि इस तरह की इबारतें उसको आगे ना फैलाने से कोई गुनाह नहीं होता, कोई नुकसान नहीं होता। और हमने उसको फाड़ दिया था, इसलिए फाड़ दिया था कि ये सवाब और गुनाह या सवाब और सज़ा ये फ़ैसला करने वाले अल्लाह की ज़ात है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फ़ैसला कर सकते हैं कि हाँ इसमें ये अजर है और इसमें अजर नहीं है। किसी आम जो उठा वो कहेंगे जी मेरा ये काम करें तो आपको अजर मिलेगा, ये अजर मिलेगा, अगर नहीं करेंगे तो आपको ये नुकसान होगा, ये सब बेकार बात है, इनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं करनी चाहिए। अगर आप कोई इबारत आई है और उसमें हदीस लिखी हुई है, कुरान पाक की आयत लिखी हुई है, तो आप इस नीयत से उसको आगे फॉरवर्ड कर सकते हैं कि ये अल्लाह ताला का कलाम है, अल्लाह के रसूल का कलाम है, लोगों तक पहुंचना चाहिए, उस वक्त आप फॉरवर्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये करेंगे तो ये होगा और वो होगा, इस तरह की कोई बात अल्लाह के रसूल ने नहीं बताई, अल्लाह ताला ने नहीं बताई। जवाब भाई का सवाल के कोमा की हालत में या सकरात की हालत में वो पूछना चाह रहे थे कि सकरात की हालत में इंसान के साथ क्या होता है। शेख मोहतरम, कोमा और सकरात शेख मेरे ख्याल में इन दोनों के दरमियान उमूम और खुसूस है। कोमा एक आम चीज़ है और सकरात जो है ख़ास चीज़ है। मतलब ये कि हर कोमा सकरात नहीं हो सकता है। सही। कुछ लोग दोबारा सेहत याब होकर आफियत अल्लाह तबारक व तआला नसीब फरमाते हैं उन लोगों तो सेहत याब हो जाती है। हाँ, और कुछ लोग जो है उसी कोमा में फिर वफ़ात हो जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि हमें ये मालूम हो और इसको हमें समझना चाहिए कि हर कोमा जो है वो सकरात नहीं। बाकी रह गई ये कि शेख हालत सकरात में क्या पेश आता है और वो सकरात में जो इंसान होता है क्या देखते हैं, इसके बारे में तो मैं यही अर्ज़ करूँगा शेख कि दो चीज़ साबित है। एक फ़रिश्तों को देखना अपने अमल के मुताबिक अच्छे और सालेह और मुत्तकी परहेज़गार मुसलमान आदमी हो तो बिल्कुल जैसे सूरज जैसे मुनव्वर चेहरे और अपने साथ जन्नत से खुशबू लाकर और कफन लाकर आते हैं और दूर बैठते हैं, फ़कत एक वही जो रूह निकालेंगे जिस्म से नज़दीक आकर सर के यहाँ बैठकर। और अगर खुदा ना खास्ता इंसान काफिर हो, बदअमल हो, शकी और बदबख्त हो तो चेहरा जो है काला और डराने वाला चेहरा, उस चेहरे में फरिश्ते आकर ये सकरात में जो इंसान हो उसको देखेंगे यहाँ तो फरिश्ते अपने अमल के मुताबिक। और दूसरी चीज़ शेख खुशखबरी, जन्नत की खुशखबरी या जहन्नम की वलाइयाज़ु बिल्लाह बुरी खबर। तो इसके अलावा किसी और चीज़ के बारे में कुछ दलील? हाँ, एक और भी इसमें माथे पे पसीना आना या उस हाल में पसीने निशानी है, एक निशानी है बिल्कुल। ये हाँ हुस्न खातिमा जो है उसकी अल्लाह से उम्मीद रखेंगे जिसकी माथे पर पसीना आया हो कि अच्छे खात्मे से दुनिया से रुखसत होकर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारा जब भी अंजाम होती है अल्लाह हमें शहादत की मौत दे दे। आमीन। इस तरह हम निफाक से बच जाएंगे और जन्नत का हुसूल भी हमें इंशाअल्लाह ताला हमारे लिए हो जाएगा। हम उसमें हासिल करने में क्या, वरना हमारे सिर्फ कामों को देखें तो हम शायद जन्नत ना हासिल कर पाएँ। या तो हमें शहादत की मौत देना ताकि हमारे गुनाह माफ़ हो जाए। जवाब दे कि दूसरा सवाल के औरतों के हवाले से
مرتد لوگوں کی طرف سے یہ بات پھیلائی جاتی ہے کہ اسلام میں عورتوں کو آزادی نہیں ہے. اسلام نے عورتوں کو کیا آزادی دی ہے؟ کچھ نکات کی شکل میں بیان کر فرما سکتے ہیں؟ شیخ میں تو اگر آپ اجازت دیں گے شیخ یہ کہوں گا اپنے بھائی سے بلکہ سارے سامعین کرام سے کہ بعین منظور اور معنی تو اسلام نے کسی کو بھی آزادی نہیں دی ہے. ہم سارے جو ہیں بندہ ہیں. بندہ کا معنی ہے عبد کا معنی, بندہ کا معنی کیا ہے؟ آزادی بعین معنی کہ یہ لوگ جس معنی کے حساب سے یہ لفظ یہ لوگ استعمال کرتے تھے اسلام میں تو ہے ہی نہیں. مرد لوگ کہاں آزاد ہیں؟ مرد لوگ بھی نہیں آزاد. لیکن ہمیں اسلام نے دنیاوی غلامی سے ہمیں نجات دلائی ہے, آزادی دلائی ہے. بالکل بالکل شیخ, جیسے آپ نے فرمایا غلامی سے آزادی دلائی ہے. بالکل شیخ, آیا اسی لیے ہے لیخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد. تو یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے شیخ, کوئی شک اس میں نہیں ہے. اور جیسے آپ نے فرمایا اکیلا وہ دین جس نے شیخ عورت کو اتنا اونچا اور اعلیٰ مقام دیا ہے جو کسی بھی مذہب اور کسی بھی دھرم نے نہیں دیا. شیخ میں تو یاد کروں گا اور میں حاضر ہوں کہ ثابت بھی کر لوں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کہ عورت کا جو مقام ہے اور جو حقوق ہے اسلام میں وہ مرد سے زیادہ ہے شیخ, بلا نزاع بلا شک. لیکن ابھی اگر بات کریں گے اس پر تفصیل سے تو شاید ایسے نہ ہو کہ ٹائم ختم ہو کر کچھ سوالات سامعین کرام کے باقی رہ جائے. البتہ ایک نقطہ ضرور عرض کرنا چاہیے ہمیں اس موقع پر اپنے مسلمانوں سے کہ مسلمانوں میں آج کل کے مسلمانوں میں عورتوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے. اسلام میں نہیں ہے لیکن مسلمان یہ ظلم کرتے ہیں. بالکل شیخ محترم, غیر اسلامی حرکت کرتے ہوئے, ان کو میراث سے محروم کرتے ہوئے, ان کو تعلیم سے دور رکھتے ہوئے, ان کے حقوق ادا نہیں ہونے دیتے. اور اس کی وجہ اسلام نہیں ہے, اس کی وجہ ان کی اپنا لالچ ہے, اور اس کی وجہ ان کا جو اپنے برادری میں اپنے علاقے میں جو رواج ہے وہ اس کی وجہ ہو سکتی ہے, لیکن اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کو اسلامی کھاتے میں نہیں ڈالا جائے گا. اور شیخ محترم یہ تو کسی بھی دھرم میں یہ چیز ممکن ہے. ہندو دھرم میں جو کچھ کام اور چیزیں برے ہیں ہندو لوگ کرتے ہیں, تو ابھی وہ ہندو دھرم کی غلطی ہو گئی یا ان لوگوں کی غلطی ہو گئی یہ تو نہیں کوئی کہہ سکتا نا شیخ, یا کرسچن لوگ جو ہوں. اچھا شیخ, یہ حجاب کے بارے میں آپ مجھے اجازت دیں گے تو میں اپنے بھائی سے ایک 3 عرض کے بارے میں 3 چیزیں عرض کروں گا میں شیخ. ایک تو میں جواب دوں گا شیخ تاریخی لحاظ سے. میں اپنے بہنوں سے بھی یہی عرض کروں گا کہ دیکھیے میرے محترم بہنوں, یہ تو ہمارے لیے بھی فخر ہے, آپ لوگوں کے لیے بھی فخر ہے شیخ. کسوہ کعبہ مشرفہ پر جو جس طرف ہم رخ کرتے ہیں, جس گھر کی طرف رخ کرتے ہیں, اس پر ہم جو کسوہ ڈالتے ہیں شیخ, اس پر ہر سال 110 kg سونا, 100 kg چاندی یہ خرچ ہوتا ہے شیخ. وہ کسوہ بنایا جاتا ہے اور پھر اس پر ڈالا جاتا ہے. تو کیا خدا نہ خواستہ ہم بے عزتی کرتے ہیں کعبہ مشرفہ کی؟ میں اس کے بہت سخت خلاف ہوں. بہرحال شیخ یہ بہت جرم کر رہے ہیں, یہ خوبی کی بات نہیں ہے. میں شیخ اتنا سونا جو اس پہ لگا رہے ہیں نا, یہ اس میں مسلمانوں کو دینا چاہیے. یہ شیخ اگر میں آپ سے عرض کر لوں کہ میں بھی آپ کے ساتھ اس میں متفق ہوں, لیکن بشکل عام یہ کسوہ ڈالنا, اور میرا مطلب یہ کہ دیکھیے اتنے اہتمام سے مسلمان لوگ کرتے ہیں, محبت سے کرتے ہیں نا شیخ, عزت سے کرتے ہیں. اچھا شیخ, ایک تاریخی لحاظ ہم تو اس لیے اس کے حق میں ہیں, کسوے کے حق میں ہیں, اس کے غلاف کعبہ کے حق میں ہیں, اور ہمارے لیے محترم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاف کعبہ چڑھایا ہے, غلاف چڑھایا ہے کعبہ کو. ہم اس لیے اس کی قدر کرتے ہیں اور اس کا احترام بھی کرتے ہیں اور اس سے پیار بھی کرتے ہیں. بالکل شیخ. اور لیکن جو کچھ جتنا اسراف اس پہ ہوتا وہ سمجھ گیا, میں سمجھ گیا شیخ, وہ اسلام میں اور میں جو وہی پہلا پوائنٹ جو آپ نے لطف فرما کے ذکر فرمایا شیخ, اس لحاظ سے بتا رہا ہوں اپنے بھائی اور بہنوں کو. دوسری بات یہ ہے شیخ محترم کہ منطقی جواب دوں گا میں اپنے اس ساتھی کو اور باقی سامعین کرام کو اور میں اپنے بہنوں کو بھی. منطقی جواب یہ ہے شیخ محترم کہ میں فنار میں کام کرتا ہوں شیخ. فنار میں جس آفس میں کام کرتا ہوں, گزشتہ سال کو فیفا جب ہوا تھا ہمیں یہ ملے تھے شیخ, انسٹرکشنز ملے تھے کہ آپ لوگ جو ہے ایسے کپڑے پہن کر آئیں گے, کیوں کچھ وہاں پروگرام چل رہے تھے وزٹرز سے ملنے کے لیے اور ریسیو کرنے کے لیے, ایسے کپڑے پہنیں گے, یہ نہیں پہنیں گے. ہم شیخ بدون کسی اس کو ہم پہن کر آتے تھے.
کیوں ہمارے باس وہ بتائے تھے نا ہمیں شیخ، مدیر بتائے تھے ادارہ جس میں کام کرتے ہیں. تو شیخ اللہ تبارک و تعالی وللہ المثل الاعلی جس نے ہمیں پیدا فرمایا، جو ہر چیز ہمیں وہی عنایت فرما کر دیتے ہیں، تو اگر اس نے ہمیں کہا تو پھر ہمیں حق اعتراض ہے، اس پر ہم اعتراض نہیں کر سکتے تھے، تو وہاں کیوں اعتراض کریں گے؟ یہ شیخ ذہن میں رکھنا ہے ہمارے بھائی اور بہنوں کو سب کو. تیسری بات جو ہے شیخ محترم، یہ گرچہ حدیث سے ثابت ہے لیکن شروع میں کچھ ایسے لگے گا ہمارے سامعین کرام کو لطیفہ جیسے. میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے ہمارے بہنیں اور مائیں اور بیٹیاں جو ہیں یہ شیخ سوئچ ہے، یہ میں نہیں بتاتا ہوں، یہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتا چکے ہیں. الا ان الدنیا حلوۃ خضرہ، حلوہ حلاوی سویسی ہے نا شیخ. پھر بعد میں کیا کہا؟ فاتقوا الدنیا واتقوا النساء، واتقوا النساء. واتقوا النساء، نساء جو ہے شیخ اسی دنیا پارٹ ہے نا شیخ، ایک حصہ ہے، اور وہی حلاوہ ہے، وہی حلاوہ ہے. تو شیخ حلاوہ کو تو چھپانا ہی ہے، ورنہ خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کیا کہ آ کر بیٹھ کر اس کے اوپر قیمت گر جائے گی کوئی، بالکل پھر گوارا نہیں کرے گا شیخ، اس کو پتہ نہیں کرے گا. تو بالکل شیخ ایسے یہ لوگ خواہ لوگوں کو اگلے سوال کی طرف آتے ہیں، ورنہ ایسا نہ ہو کہ ہم پروگرام کے آخر میں پہنچ جائیں اور بالکل آخری وقت آ بھی گیا ہے، قریبی ہے، اور ہمارے سوالات رہ جائیں. ہارون بھائی کا سوال جو دین اور ملک کے حوالے سے انہوں نے ابتدائی جملہ یہی تھا، اس کے بعد پھر اس کی کچھ وضاحت ہوئی، کیا فرمائیے گا؟ یہی فرماؤں، یہی عرض کروں گا شیخ محترم جزاکم اللہ خیر کہ دین پہلے ہے. اور آپ نے بالکل ماشاءاللہ ایک قوی مثال لطف فرما کر ذکر کیا ہمارے بھائی سے کہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے لیے مکہ چھوڑا. جا کر بھی رو کر کہہ رہے تھے کہ واللہ انک لحب البلاد الی، آپ سب سے زیادہ مجھے پسند ہے. جی تو شیخ محترم دین ہے، پھر ملک ہے، لیکن اسلامی ملک مسلم سرزمین کا دفاع کرنا جو ہے یہ دین کا ایک حصہ ہے، اور دین سے دفاع کرنا ہی ہے. باقی رہ گئی وہ جو تفصیل میں ہمارے بھائی زیادہ تفصیل ذکر کر کے اس میں تفصیل میں گئے تھے، تو میں عرض یہی کروں گا کہ وہاں علماء کرام بڑے علماء کرام ہیں اور وہ زیادہ جانتے ہیں اس چیزوں کو نزدیک سے. شیخ ادھری رہ کر ان لوگوں کو زیادہ معلوم ہے اس کے بارے میں، تو ادھری رجوع کر کے ان لوگوں کو پوچھیں گے تو شاید زیادہ مناسب رہے گا شیخ. اچھا چلیے، لیکن یہ کہ حقیقت ہے کہ دین کے لیے کسی چیز کو بھی قربان کیا جا سکتا ہے، والدین ہو، اولاد ہو، ملک تو پھر تیسرے نمبر پر آتا ہے، لیکن دین پر کسی اور چیز کو ترجیح نہیں دی جا سکتی. محمد ذوالقرنین صاحب کا سوال مرتد کے حوالے سے، اور انہوں نے ذکر کیا تھا، وہ بھی اس کا ایک اہم پوائنٹ ہے. اگر جو آج کل سہولت ہے سوشل میڈیا کی، اس میں اگر جو مرتد اپنی ارتداد کی طرف، وہ تو خود تو چلے گئے لیکن جو اسلام کے خلاف جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں، تو ایسے میں چونکہ کنٹرول تو نہیں ہے، بچے بھی اس کو دیکھتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے بچے اس سے متاثر ہو جائیں، تو کیا بچوں کو کیا نصیحت کی جائے گی؟ شیخ پہلے تو والدین سے میں یہ عرض کروں گا کہ یہ امانت ہے آپ لوگوں کے گلے میں. آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن پوچھیں گے اس اولاد کے بارے میں. شیخ آل فوزان نے اپنی ایک کتاب میں یہ لکھا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے والدین کو پوچھیں گے اولاد کے حقوق کے بارے میں، پھر اولاد کو والدین کے حقوق کے بارے میں. تو میں تو یہی عرض کروں گا کہ اپنے بچوں کو کنٹرول میں رکھیے جس طرح بھی ممکن ہو. خاص طور پر شیخ ان لوگوں کو صحیح تعلیم دے کر، ان لوگوں کو سمجھا کر، ان لوگوں کو فکری لحاظ سے اور علمی لحاظ سے آمادہ کر کے، تاکہ یہ متاثر نہ ہوں. اور اگر عمر کم ہو اور ڈر ہو کہ نہیں اس کے باوجود بھی خطرہ ہے، تو پھر اور راستے جو ممکن ہے شیخ کچھ اس میں صرف بچوں کو نہیں، بڑوں کو بھی اس کی ضرورت ہے. اور وہ یہ کہ آپ اپنے دین کے حوالے سے معلومات ہمارے پاس ہوں گی تو ہم اپنے دین کا دفاع کر سکیں گے.
اور ہم دوسروں کو جواب دے سکیں گے یا دوسروں کے شر سے بچ سکیں. ہاں نہیں یہ غلط ہے, یہ جو بات انہوں نے کہی یہ غلط ہے, یہ بات صحیح کہی ہے. لیکن اگر آپ خود جاہل ہیں اور جس طرح کہ ہماری اکثریت جو ہے وہ ناخواندہ ہے, آپ اس کو ناخواندہ کو اصل لفظ جاہل ہی ہوتا ہے, آپ اس جاہل کہیں گے تو اچھا ہمیں گالی دیتے, ہم گالی نہیں دیتے, لیکن جو حقیقت ہے وہ بیان کر رہے ہیں. جہالت کو بالاہتمام ہمارے یہاں پھیلایا جاتا ہے تاکہ تابع رہیں آپ اپنے وڈیرے کے, اپنے شیخ صاحب کے یا اپنے قبیلے کے سردار کے تابع رہیں. ایک ان کی حکومت چلتی ہے, دوسرے جو فی نفسی حکمران بنے ہوتے ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ نہیں یہ ان کو جاہل ہی رہنا چاہیے. اگر یہ پڑھ لکھ گئے اور اگر ان کے پاس نالج آ گیا, ان کے ذہن میں کشادگی آ گئی, پھر یہ ہمارے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں گے, ہماری بات نہیں مانیں گے. اب تو یہ روٹی پہ ووٹ دے دیتے ہیں نا, پھر یہ روٹی پہ نان پہ ووٹ نہیں ملے گا ہمیں, پھر ہمیں اور زیادہ خرچہ کرنا پڑے گا, پھر ہمیں اور پتہ نہیں کیا کرنا ہے. یہ بہت سارے عوامل ہیں جو کہ ہمارے ملکوں میں جہالت کو عام کیا جاتا ہے اور جہالت میں اضافہ کیا جاتا ہے. دوسرے کاموں پہ بے شمار خرچ, لیکن تعلیم کے فروغ کے لیے خرچہ نہیں کرتے. اس طرح کے بہت سارے مسائل ہیں. خدا کرے کہ ہم نے مستقبل میں ایسے مواقع آئے کہ ہم ان موضوعات پر بھی کھل کے اظہار خیال کر سکیں, اس کی تفصیل بیان کر سکیں. لیکن یہ بات ایک حقیقت ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو بھی, ان کی بھی ذمہ داری ہماری ہے, ان کو سکھانا چاہیے. خود بھی پڑھیں ہم, اور پھر اپنے کھانے میں بیٹھے ہوئے ہیں باتیں کریں, ان کے ساتھ نے تبادلہ خیال کریں. ایسا نہیں کہ سب موبائل لے کے بیٹھے ہوں, اور بڑے بھی اور چھوٹے بھی, اور بس کھانا کھا رہے ہیں اور کھا کے اٹھ کے چلے گئے. وہ ذرا اس طرف کوشش زیادہ کی جانی چاہیے. لیکن صرف یہ بچوں کو منع کر دینا یہ کافی نہیں ہوگا, یہ غلط ہوگا, یہ بلکہ الٹا اثر لائے گا. کل ممنوع مرغوب, یہ ایک مشہور جملہ ہے کہ ہر جو چیز آپ منع کرتے ہو اس میں خود بخود انسان کی رغبت ہوتی ہے کہ دیکھو تو یہ کس چیز سے منع کیا گیا, میں دیکھوں تو یہ ہے کیا چیز. تو ایسے میں نہیں, بلکہ مطالعے کا شوق ہو, تعلیمات حاصل کرنے کا شوق ہو, اس کے بعد اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کی جائے اور ڈسکس کیا جائے. ڈسکس ہو, بات چیت ہو, تو پھر ذہن کو صحیح رہنمائی ملتی ہے, اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے در سے امید ہے پھر وہ اس جرم سے بچ جائیں گے یا مرتد ہونے سے بچ جائیں گے, ورنہ تو کئی افراد چلے گئے. اور بقیہ سوالات انشاءاللہ سامعین ہم عبدالقرین صاحب آپ کے سوال یہ اور بقیہ ساتھیوں کے اگلے حلقے میں لے کے آئیں گے. آج کے پروگرام کا چونکہ ختم ہو گیا ہے تو اس لیے ممکن نہیں ہے جوابات, تو دعا میں یاد رکھے گا, خاص طور پہ مظلومین کی دعا. اور اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم.